वेलकम बैक। बांग्लादेश के शहर ढाका में एक भयानक आग हुई। वो आग लगी थी कल गारमेंट फैक्ट्री में। बांग्लादेश में 4,500 गारमेंट फैक्ट्रीज काम करती हैं। चीन के बाद गारमेंट का सबसे बड़ा एक्सपोर्ट करने वाला मुल्क बांग्लादेश है और ये आग लगी कल ढाका में, जिसमें अब तक की इत्तला के मुताबिक 100 से ज़ायद लोग अपनी जानों से हाथ धो बैठे हैं। अहम बात यह है कि ये आग बिल्कुल उसी नौइयत की आग है जो कि इससे पहले कराची में लगी थी, बल्दिया के इलाके में, और ये आग ढाका में लगने वाली आग के बाद आज बांग्लादेश में गारमेंट फैक्ट्री में काम करने वाले मजदूर अपनी फैक्ट्री से बाहर आ गए। आज बांग्लादेश में तमाम गारमेंट फैक्ट्रीज बंद रही हैं, जिसके बाद वहाँ पर लोगों ने हड़ताल भी की है और हुकूमत की और ख़ास तौर पर फैक्ट्री मालकान के रवैये के ख़िलाफ़ शदीद एहतजाज भी किया है। इस हवाले से ये बात बहुत अहम है कि कराची में लगने वाली आग के बाद ये चीज़ें सामने आई थी कि इसमें सरकार का गठजोड़ होता है सेठ के साथ, और सेठ और सरकार मिलके मजदूरों के हक़ पर डाका डालते हैं और उनको ना वो सहूलतें फराहम करते हैं, ना उनको वो इक़दामात लेते हैं जिससे उनकी जानों का तहफ़्फ़ुज़ हो सके। इसमें सबसे बड़ा किरदार होता है सरकारी इदारों का, जो कि जिनकी ज़िम्मेदारी होती है कि वो इस बात को यकीनी बनाएं कि फैक्ट्रीज़ के अंदर और तमाम मिल्स के अंदर जहाँ पर काम हो रहा है वहाँ पे बुनियादी उसूलों को और बुनियादी क़वानीन को मद्देनज़र रखा जाए। एक गठजोड़ होता है जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स का मिल मालिक के साथ या सेठ के साथ होता है। बल्दिया में लगने वाली आग जिसमें 259 लोगों की हलाकत हुई थी, 259 लोगों की हलाकत के साथ पाकिस्तान में अपनी नौइयत का सबसे संगीन यह वाक़या था। और इससे आप अंदाज़ा लगाएं कि कल ढाका में लगने वाली आग जिसने आज पूरे बांग्लादेश में फैक्ट्रीज़ को बंद कर दिया, उसमें 100 से ज़ायद हलाकतें हुई थी। कराची में बल्दिया की फैक्ट्री में लगने वाली आग में 259 हलाकतें हुई थी और इससे ये बात सामने आई थी कि एक भयानक गठजोड़ है जो सेठ और मुख्तलिफ सरकारी इदारों के दरमियान रहता है। एक गठजोड़ होता है जो एम्प्लॉइज़ ओल्ड एज बेनिफिट इंस्टीट्यूशन और सेठ के दरमियान होता है। ये वो इदारा होता है जो मजदूरों की फलाह व बहबूद के लिए जिसको काम करना होता है, लेकिन जो मजदूर रजिस्टर्ड होते हैं वो असल तादाद से 2 से 5% से ज़्यादा नहीं होते। बाकी जो पैसा बचता है उसे बांट दिया जाता है, रिश्वत की निगाह हो जाता है। EOBI के लोग और सेठ उसको आपस में बांट लेता है। इसी तरह से सिंध एम्प्लॉइज सोशल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूट या इसी नौइयत के इंस्टीट्यूशन दूसरे सूबों में काम करते हैं। इनका काम भी मजदूरों की फलाह बहबूद होता है। यहाँ पर भी सेठ सेसी जैसे इदारों के साथ मिलकर अपने मजदूरों की असल तादाद को छुपाता है और सिर्फ 10 से 15% लोगों को रजिस्टर कराता है। बाकी जो पैसे बचते हैं वो रिश्वत के और निगाह में चले जाते हैं या मुनाफे में काउंट कर लिए जाते हैं। इसी किस्म का काम हर प्रोविंस में लेबर डिपार्टमेंट का भी होता है कि वो देखे कि फैक्ट्रीज एक्ट के मुताबिक फैक्ट्रीज काम कर रही हैं या नहीं, लेकिन ये सब दिखावा होता है और बाकी जो इस सिलसिले में जो रस्मी कार्रवाई होती है वो सिर्फ पैसे जेब में डालने के लिए होती है। ये बात भी बहुत अहम है कि सनती इलाकों के अपने बाई लॉज ज़रूर हैं लेकिन उन पर अमल नहीं होता और यही हाल देखने में आया था कराची के साइट में भी, जो कि पाकिस्तान का बल्कि कराची का और पाकिस्तान का बड़ा सनती इदारा है। वहाँ पे बाई लॉज तो हैं मगर उन बाई लॉज पे किसी सूरत पे कहीं पर भी अमल होता हुआ नज़र नहीं आया था। इसी तरह से सिविल डिफेंस का महकमा है, आग को बुझाने के लिए उसकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। फायर ब्रिगेड का महकमा है, उसकी बड़ी जिम्मेदारी है। उसने कितना सीखा इस वाक़े से ये अब तक हमें नहीं पता है। ये बात भी बहुत अहम है कि वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड भी एक इदारा है, ये भी सरकारी इदारा है और इसका काम होता है कि वो देखे कि किस तरह से मजदूरों की तहफ़्फ़ुज़ का काम हो रहा है। यहाँ पर भी बाकायदा मिल मालिकान को ज़रूरी होती है कि वो कंट्रीब्यूशन जमा कराए, लेकिन यहाँ पर एक दफ़ा फिर मजदूरों की असल तादाद को छुपाया जाता है और वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड में ये कंट्रीब्यूशन जमा नहीं कराई जाती। फायर ब्रिगेड का मामला भी इस हवाले से सामने आया था कि फायर ब्रिगेड ने बल्दिया की आग में आग बुझाने के लिए बिल्कुल वो तैयार नहीं था, बल्कि इंतहाई मुज़र इस अंदाज था जिस अंदाज से फायर ब्रिगेड उस दिन काम करती हुई नजर आई थी। ये पूरी सूरत हाल और उसके बाद अब ताज़ा तरीन क्या कैफियत है, सरकारी इदारों ने क्या किया है, बल्दिया की आग से क्या सीखा गया है, ये हम आपको दिखाते हैं। इसके लिए हमने एक खुसूसी रिपोर्ट मुरतब की है जो कि हमारे नुमाइंदे खुसूसी सैयद आरफीन ने मुरतब की। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। मेरा बेटा वापस नहीं आया तो मैं इस कंपनी के आगे आके खुदकुशी करूंगी। इनको पता होना चाहिए बच्चे कैसे बड़े होते हैं, यतीम बच्चे कैसे जवान होते हैं। मुझे पता है मैंने अपने बच्चे कैसे यतीम जवान किए।
اس سال 11 ستمبر کو بلدیہ کی گارمنٹ فیکٹری میں لگنے والی آگ کی تپش 259 معصوم لوگوں کے گھرانوں میں آج بھی محسوس کی جا سکتی ہے۔ سانحہ بلدیہ میں جاں بحق ہونے والے لواحقین کے کرب کو کوئی محسوس نہیں کر سکتا۔ بلدیہ میں واقع گارمنٹ فیکٹری میں لگنے والی آگ پاکستان کی تاریخ کا بدترین واقعہ ہے، بھیانک تباہی کے ساتھ ساتھ سب کے لیے ایک سبق بھی۔ لیکن افسوس، حکومتی حکام اور کاروباری حضرات اب بھی خواب غفلت کے مزے لوٹ رہے ہیں۔ امپلائیز اولڈ ایج بینیفٹ انسٹیٹیوٹ کے مطابق ملک بھر میں مزدوروں کی تعداد 5.5 کروڑ سے زائد ہے۔ ملک بھر میں 87,000 انٹرپرائزز ہیں، یعنی وہ فیکٹری یا یونٹ جس میں 10 یا اس سے زائد ملازمین کام کرتے ہیں۔ سائٹ ایسوسی ایشن کے تھرو ہم نے جب لوگوں کو موو کیا تو میرے پاس 10% لوگوں نے مزید ایڈیشنل نام دیے ہیں۔ اب اس کی ویریفیکیشن از ان پروسیس، لیکن 90% لوگوں کا ابھی بھی کوئی رسپانس نہیں آیا۔ لیبر ڈپارٹمنٹ سندھ کے پاس متاثرہ فیکٹری علی انٹرپرائزز رجسٹرڈ ہی نہیں تھی۔ دیگر محکموں کی طرح یہ ڈپارٹمنٹ بھی فوری اور ٹھوس ایکشن لینے کے بجائے کچوے کی چال چل رہا ہے۔ اس فیکٹری کے مالکان کے خلاف فیکٹری ایکٹ کے تحت ایکشن لینے کی جو بات ہے تو وہ تو پوزیشن جب فورنسک انویسٹیگیشن میں کلیئر ہوگی کہ وہاں پہ یہ چیزیں جو ہماری ریکوائرمنٹس ہیں ہیلتھ اینڈ سیفٹی کی کہ آکسیجن فائر ایکسٹنگشن وغیرہ یا جو بھی ہیں یا فائر وغیرہ، جب فورنسکلی چیزیں انویسٹیگیٹ ہوں گی تب پتہ پڑے گا، تب اس پوزیشن میں۔ باقی جو دوسرے لاز ہیں اس پہ کمپنسیشن ہے، ویجز کا کلیم ہے، گروپ انشورنس ہے، اس پہ ہم کام کر رہے ہیں، نوٹسز ایشو ہو گئے ہیں۔ لیبر ڈپارٹمنٹ سندھ کے پاس کراچی میں 7,600 فیکٹریز رجسٹرڈ ہیں، جن میں ملازمین کی تعداد صرف 4,69,000 سے زائد ہے۔ سانحے کے بعد 62 نئی فیکٹریز رجسٹرڈ ہوئی ہیں۔ محکمہ لیبر سمیت دیگر حکومتی اداروں پر الزام ہے کہ ان کے افسران اور انسپیکٹرز فیکٹریز کے معائنے کے دوران ڈرا دھمکا کر رشوت طلب کرتے ہیں۔ دوسری جانب محکموں کا موقف ہے کہ انہیں ان کا کام نہیں کرنے دیا جاتا اور غلط ریکارڈ دکھایا جاتا ہے۔ موسٹلی یہی ہوتا ہے۔ مثلا ہم لوگ ان سے لیجرز مختلف مانگتے ہیں، کیش بک مانگتے ہیں، پے رولز مانگتے ہیں، تو موسٹلی جو میں نے بھی دیکھا یہاں 57 کے تحت میرے پاس بھی اپیل آتی ہیں، ہم ان کو یہاں سے بھی ٹیم بھیجتے ہیں، لوگ چینج کر کے دیتے ہیں، تو موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ وہ اوائڈ کرتے ہیں۔ فیکٹریز میں ٹھیکے پر کام ہوتا ہے، جس کی تصدیق سانحہ میں زخمی ہونے والے ایک ملازم نے بھی کی۔ کتنے عرصے سے کام کر رہے ہیں؟ مجھے تقریباً 6-7 مہینے ہوئے۔ کتنی تنخواہ ملتی تھی؟ میرا ٹھیکے کا حساب تھا۔ میں اس وقت سول ڈیفنس کراچی کے دفتر کے اندر موجود ہوں، لیکن یہاں ہمیں نہ کوئی آدمی نظر آیا ہے، نہ کوئی یہاں کے اوپر جو یہاں پہ کام کرنے والے لوگ ہیں وہ موجود ہیں اس وقت۔ یہ آپ کو ڈائریکٹر کا روم نظر آ رہا ہے، لیکن اس دفتر کے اندر اس وقت کوئی بھی موجود نہیں ہے۔ ڈائریکٹر صاحبہ شاید بتایا گیا ہمیں کہ وہ یہاں پہ موجود نہیں ہے۔ ایڈیشنل چارج کسی اور کے پاس ہے، کس کے پاس ہے اس کے بارے میں بھی کوئی انفارمیشن ہمیں نہیں مل سکی، کیونکہ اس دفتر کے اندر کوئی موجود نہیں ہے۔ قاصد صاحب موجود ہیں۔ آگ بجھانے کے محکمے میں تو خود ہی آگ لگی ہوئی ہے۔ تقریباً 2 کروڑ آبادی کے شہر کراچی میں صرف 22 فائر اسٹیشن، 57 فائر ٹینڈرز، 4 باؤزرز اور 3 اسنارکلز موجود ہیں، جو شہر کی ضرورت کو دیکھتے ہوئے آٹے میں نمک کے مترادف ہیں۔ نظام میں موجود خامیوں کی ذمہ داری EOBI، سیسی، لیبر ڈپارٹمنٹ، سول ڈیفنس، فائر بریگیڈ اور کاروباری حضرات ایک دوسرے پر ڈالتے نظر آتے ہیں۔ شاید سب کو ایک اور سانحہ بلدیہ کا انتظار ہے۔ پروگرام آج کامران خان کے ساتھ کے لیے کیمرامین عمران جان اور مرسلین احمد کے ہمراہ سید عارفین، جیو نیوز کراچی۔ سرکاری افسران کا آپ نے نقطہ نظر دیکھ لیا کہ اگر کوئی پوچھ نہیں رہا ہے تو وہ کچھ نہیں کر رہے، یہ ایسی بات نہیں ہے۔ ظاہر ہے کہ اب ہمیں پتہ ہے کہ اس کے پیچھے کیا ہوتا ہے، اور خود حکومت سندھ جس کا بڑے وعدے تھے اس واقعے کے بعد، اور اس طرح کے وعدے ایک معمول کا عمل ہے۔ جو وعدے تھے اس کی معمولیت آپ کو دکھاتے ہیں کہ معمول کا وعدہ کس طرح سے سندھ کے وزیر اعلیٰ سید قائم علی شاہ نے کیا، پھر ہم ان سے پوچھیں گے کہ اس کے بعد انہوں نے کیا کیا۔ جو مین بات ہے وہ ہے انویسٹیگیشن۔ ایک تو جوڈیشل انویسٹیگیشن بھی ہو رہی ہے، پھر چیف جسٹس صاحب نے بھی نوٹس لے لیا ہے، اور ہماری طرف سے جو ہے پولیس کی جو اسپیشل ٹیم ہے اور ایکسپرٹ ہیں اس میں، وہ بھی انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں۔ آج ان کو پہلا دن ہے، 3 دن کے اندر وہ ہمیں رپورٹ دے دیں گے، آپ کے سامنے وہ پیش ہو جائے گی کہ اس میں کس کی کتنی غفلت ہے، کون ذمہ دار زیادہ ہے، گورنمنٹ کی طرف سے کون ذمہ دار زیادہ ہے،
اور پھر فیکٹری کی طرف سے کون ذمہ دار زیادہ ہے۔ 11 ستمبر کو یہ واقعہ ہوا تھا، پھر 12 ستمبر آ گئی، پھر 12 اکتوبر آ گئی، پھر 12 نومبر بھی آ گئی، اور اب ہم 12 دسمبر کی جانب بھی بڑھ رہے ہیں، لیکن وہ 3 دن پورے نہیں ہوئے۔ یہ پاکستان کی تاریخ کا اتنا بڑا عظیم سانحہ تھا، جیسا کہ وزیر اعلیٰ صاحب نے وعدہ کیا تھا کہ تمام ذمہ داران کا تعین بھی ہو جائے گا اور ان کے خلاف ایکشن بھی ہو جائے گا۔ جب ایکشن تو اس وقت ہوگا جب ذمہ داریوں کا تعین ہوگا، اور ذمہ داریوں کا تعین اس وقت ہوگا جب رپورٹ بنے گی، اور رپورٹ بنے گی جب دل چاہے گا، اور دل نہیں چاہا ہے۔ صنعتکاروں نے کیا کیا ہے اس واقعے کے بعد؟ سائٹ ایسوسی ایشن سے پوچھتے ہیں جہاں پر یہ فیکٹری تھی۔ ہمارے ساتھ چیئرمین سائٹ ایسوسی ایشن جناب ارشد بورا موجود ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ کیا سبق سیکھا آپ لوگوں نے؟ بتائیے بورا صاحب، حکومت کے ساتھ مل کے اپنے سائٹ ایسوسی ایشن کو اس بلدیہ کی فائر کے بعد آپ نے کیا ریفارم کیا ہے؟ کچھ آپ لوگوں کے ذہن میں آئی چیزیں، کچھ آپ نے امپلیمنٹ کی؟ ہم نے ایک لائحہ عمل طے کیا، اور اس لائحہ عمل کے تحت گورنر صاحب کی سربراہی میں ایک چیک لسٹ بنائی گئی ہے تمام انڈسٹریز کی، جس میں کہ ہر ادارے کو، چاہے وہ سول ڈیفنس ہو، چاہے وہ فائر بریگیڈ ہو، چاہے وہ الیکٹریکل انسپیکٹر ہو، لیبر ڈپارٹمنٹ ہے، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے، انوائرمنٹ ہے، ہر ڈپارٹمنٹ کے اس میں جو ہے وہ ریپرزنٹیٹیوز لیے گئے ہیں along with انڈسٹریل ایسوسیشنز۔ اور اس کے بعد پھر ہم نے ایک سروے کے لیے ایک چیک لسٹ بنائی ہے جس کی بیس پہ، جس میں A to Z ہم نے تمام چیزیں کور کی ہیں جو کہ ایک انٹرنیشنل ریکوائرمنٹ ہے، اور اس بیسس پہ جا کے ہم ہر انڈسٹری کو سروے بھی کریں گے، اور ہر انڈسٹری کو اس میں 30 ڈیز 60 ڈیز اور 90 ڈیز کے ٹائمنگز ہیں۔ اس حساب سے ہم ہر انڈسٹری کو جو ہے وہ کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالی کہ وہ اس کو امپلیمنٹ کرے، اور ایک واضح ایک ویری کلیئر پکچر آف سیکیورٹی ہو، مطلب ہمیں پتہ ہو کہ اگر اللہ نہ کرے کوئی حادثہ ہوتا ہے تو کس طرح کرنا، نمبر 1۔ نمبر 2، آن دی ادر ہینڈ گورنمنٹ خود بھی جو ہے وہ ریسکیو کے لیے میرے خیال سے آئی تھنک اٹس 999 اور جو بھی ہے وہ پلاننگ ایک سامنے آنے والی ہے ابھی ویری نیئر فیوچر میں، اور اس پہ بھی کام ہو رہا ہے۔ تو وہ سب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کتنی فاسٹ ہم موو کرتے ہیں، لیکن وی آر بہت سنسیئر، چاہے وہ گورنمنٹ کی سائڈ ہو چاہے وہ انڈسٹریلسٹ کی سائڈ۔ بہت بہت شکریہ، لیکن وورا صاحب ابھی سنسیئرٹی صرف الفاظ تک ہے، عملی طور پہ کچھ سامنے نہیں آیا، فیوچر میں آئے گا، اور فیوچر میں انشاءاللہ تعالیٰ آئے گا۔ وورا صاحب نے کہا تو انشاءاللہ تعالیٰ اگر آئے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم بھی جا کے وہ دیکھیں گے کہ کیا کچھ ہوا ہے، لیکن 2 مہینے سے زیادہ گزر چکا ہے اس عظیم ترین سانحے میں، نہ حکومت نے کا کوئی بال بیکا ہوا ہے، نہ حکومت نے کچھ حرکت کی ہے، موومنٹ کی ہے، اور نہ ہی صنعتکاروں نے۔ کمرشل بریک، اور اس کے بعد ذکر کریں گے CNG سلنڈرز موت کا گولہ ہوتے ہیں، اور بارہا یہ ثابت ہوا ہے، ایک بار پھر ثابت ہوا ہے۔ ایک اور بس میں آج سلنڈر پھٹا ہے لاہور میں، اور یہ واقعہ ہوا ہے جس میں کئی اموات ہو گئی ہیں۔ اس کے بارے میں آپ کو بتائیں گے کمرشل بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ ملک میں CNG سلنڈر کا مسافر بس میں پھٹنے کا ایک اور واقعہ ہوا ہے۔ آج کا تازہ ترین واقعہ لاہور میں ہوا ہے۔ ملتان روڈ پر مانگا منڈی کے قریب ایک مسافر ویگن میں CNG سلنڈر پھٹا ہے، جس میں 7 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ بہت سنگین واقعہ ہے جو آج لاہور میں ہوا۔ اس قسم کے واقعات مسلسل ہو رہے ہیں۔ کراچی کا واقعہ اسی قسم کا واقعہ، اسی مسافر بس میں سلنڈر پھٹنے کا واقعہ 18 نومبر کو ہوا تھا، جس میں 2 افراد جاں بحق ہوئے تھے۔ اس سے پہلے کراچی میں 4 ستمبر کو ایک رکشے میں گیس سلنڈر پھٹا تھا، جس میں ایک شخص جاں بحق ہو گیا تھا۔ 2011 میں گیس سلنڈر پھٹنے سے وہیکلز کے اندر 2000 افراد پاکستان میں ہلاک ہو گئے تھے۔ CNG سلنڈرز بسوں میں، گاڑیوں میں یہ ایک موت کا پروانہ ہوتا ہے، لیکن پاکستان میں یہ آزادانہ استعمال ہو رہے ہیں، اور لوگ ہزاروں کی تعداد میں مر رہے ہیں، جیسے کہ آج کا واقعہ آپ نے دیکھا۔ حکام اس سلسلے میں کیا کر رہے ہیں؟ آئل اینڈ گیس ریگولیٹری اتھارٹی اس سلسلے میں ادارہ ہے جس کی یہ ذمہ داری ہے، اس کے سیکرٹری جناب فاروق ندیم ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت بہت شکریہ فاروق صاحب۔ آپ بتائیے کہ گاڑیوں میں، خاص طور پہ مسافر گاڑیوں میں یہ سلنڈرز استعمال ہونا، اس کے لیے کوئی قانون ہے؟ اس پہ کوئی عمل درآمد کی کوشش ہوتی ہے؟ جی کامران صاحب، اس کے لیے تو پراپر ریگولیشن ہے۔ صرف یہ جو انسٹالیشن ہے یہ اتھرائزڈ آؤٹ لیٹ سے ہی ہو سکتی ہے۔ یہ جس طرح آپ نے ایکسیڈنٹ میں دیکھا ہوگا کہ اس میں ایک LPG کا سلنڈر بھی پڑا ہوا ہے، تو یہ موسٹلی روڈ سائڈ پہ ان اتھرائزڈ یا جن کے پاس لائسنس نہیں ہے ان لوگوں نے یہ ورکشاپ بنائی ہوئی ہے، جو کہ بہت کم دام میں یہ کام کر دیتے ہیں، انسٹالیشن آف سلنڈرز اور کٹس کا۔
तो इसके खिलाफ हमने डीसीओज को भी लिखा हुआ है और बड़ी मैसिव पब्लिक अवेयरनेस कैंपेन भी थ्रू न्यूज़पेपर चलाई थी लोगों की अवेयरनेस के लिए। अभी आप ये देखें कि एलपीजी का सिलेंडर भी लगा हुआ है, साथ सीएनजी का सिलेंडर भी मिक्सअप उन्होंने किया हुआ है, और ये सिर्फ अनऑथराइज्ड जो लोकेशंस हैं उधर है। हम खुद भी इस पे क्रैकडाउन करते हैं, डीसीओज को भी बोला हुआ है, और ट्रांसपोर्ट का जो महकमा है उसको भी कहा हुआ है कि जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट रोड पे अप्लाई हो रही है उसको चेक करें और उसमें देखें। बिल्कुल सही है। ओग्रा के फारूक नदीम हमारे साथ थे। सरकारी इदारों को कहा हुआ है, ट्रांसपोर्ट के महकमे को कहा हुआ है, डीसीओ से कहा हुआ है कि ऐसी बसेस जिसपे ये सिलेंडर्स लगे हुए हैं उसकी देखभाल करें, और जो गैर मंजूर शुदा जगहों से सिलेंडर्स लगाए गए हैं उनके खिलाफ क्रैकडाउन करें। कोई क्रैकडाउन नहीं होगा, इसी तरह से लोगों की अब बात होती रहेगी। कमर्शियल ब्रेक और उसके बाद जिक्र करेंगे। एक अहद गुजर गया है। पाकिस्तान के नामवर, बहादुर और फोर्थ राइट कॉलमनिस्ट अर्दशेर कावस जी गुजर गए। इनके बारे में आपको बताएंगे कमर्शियल ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। इख्तिताम हफ्ता कराची अपने मारूफ तरीन सीनियर सिटीजन्स में से एक से महरूम हो गया। अर्दशेर कावस जी, जो इसी कराची में 1926 में पैदा हुए थे और इसी शहर कराची के BVS फारसी स्कूल और DJ साइंस कॉलेज से तालीम हासिल करी थी, हमसे रुखसत हो गए। उनकी शोहरत थी एक कॉलम नवीस की हैसियत से, गो कि वो एक तिजारती ख़ानदान से मुंसलिक थे। शिपिंग का उनका बिजनेस था, लेकिन उनकी असल शोहरत सामने आई 1988 से लेकर 2011 तक उन कॉलम्स की वजह से जिन्होंने कराची के मुमताज़ अखबार डॉन के लिए तहरीर की है। डॉन के कॉलम में अर्दशेर कावस जी ने समाजी उसूलों को, समाजी इश्यूज़ को सबसे ज़्यादा रोशनाइज कराया। कराची उनके दिल से करीब था। कराची में होने वाली ख़ास तौर पर ऐसी गैर कानूनी सरगर्मियाँ जो कि तामीरात से मुंसलिक थी, अर्दशेर कावस जी उसके आगे दीवार बन के खड़े हो गए। उन्होंने अपना पैसा भी सर्व किया, अपने बुढ़ापा भी सर्व किया, और पूरी कुव्वत से कराची में गैर कानूनी तामीराती सरगर्मियों के खिलाफ एक जिहाद किया। इख्तिताम हफ्ता अर्दशेर कावस जी हमसे रुखसत हो गए। वो न सिर्फ ये कि कराची के पाकिस्तान से मोहब्बत करने वालों में से एक थे, लेकिन उनकी समाजी खदमात भी अर्दशेर कावस जी फाउंडेशन के जरिए मौजूद थी। न सिर्फ ये कि वो बहुत बड़ा चैरिटी का काम करते थे, पाकिस्तानी तालिब इल्मों को आला तालीम के लिए बाहर भेजना उनका एक मशगला था, वो इसमें बहुत ज़्यादा राहत महसूस करते थे। अर्दशेर कावस जी पाकिस्तान के हालात के बारे में खुलकर साफ बात किया करते थे, लगी लिपटी रखते नहीं थे। आज से 2 साल कबल हमारी एक खुसूसी सीरीज में अर्दशेर कावस जी आए और पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल के बारे में मुझसे बात करते हुए उन्होंने कहा, कमरान खान, तुम पुराना खिलाड़ी हो, तुम भी इतना ही पाकिस्तान पहले से हमारे साथ बैठ के देखा है। एक सरकार है, और जिना का लफ्ज बहुत अच्छा था कि हर ईच सक्सेसिव गवर्नमेंट विल बी वर्स देन द प्रीसीडिंग वन। तुम बताओ मुझे, ये गवर्नमेंट गिरेगा, हम बोले हाँ गिरेगा, मगर हमें और डर है कि साला इससे खराब आएगा, इससे बेहतर नहीं आएगा ना। 85 आदमी की कैबिनेट है, 80 आदमी की कैबिनेट है कुछ, तो किससे बात करते हो, बटन दबा के नाम ढूंढना पड़ता है। कमरान खान, अभी हम भी बूढ़ा हो गया, हम भी 84 हो गया, अभी जाने का वक्त आ गया। हमारा ये सोच है कि हमारी लाइफ टाइम में पाकिस्तान ख़त्म नहीं होगा। अर्दशेर कावस जी ख़त्म हो गए, रुखसत हो गए। कल उनकी आखिरी रसूमात बाथ आइलैंड में उनकी रिहाइश गाह पर होंगी, और उनकी बेटी ने कहा है कि ये तमाम अकायद के लोगों के लिए खुली होंगी। कराची वाले अर्दशेर कावस जी को और पाकिस्तान वाले भी अर्दशेर कावस जी को कभी नहीं भूल पाएंगे। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का इख्तिताम होता है। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। कल तक के लिए कामरान खान को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।